کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبر
حضرت سیدنا داؤد علیہ السلام کے روزوں کی کیفیت الگ تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے روزوں کی کیفیت الگ تھی، حضرت نوح علیہ السلام کے روزوں کی کیفیت الگ تھی، حضرت آدم علیہ السلام کے روزوں کی کیفیت الگ تھی۔ المختصر کہ یہ طریقہ کار جو اللہ کے نیک بندوں کے لیے اور باقی بندوں کے لیے وہ عبادات قرار پائے اسلام کے اندر، مثال کے طور پر صفا اور مروہ کے درمیان تب تک ایک حاجی صاحب کا حج مکمل نہیں ہوتا ہے جب تک نہ وہ حضرت سیدہ حاجرہ علیہ السلام یا سلام اللہ علیہ کی نقش قدم کو، ان کے طریقے کار کو اپنا کر صفا اور مروہ کے درمیان وہ دوڑ لگائے۔ اسی طریقے سے آب زمزم کا مسئلہ ہے، الغرض جب بھی ہم اسلام کی کسی بھی عبادت کو دیکھتے ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی خاص مقصد ہے، کوئی نہ کوئی خاص وجہ ہے اور کسی نہ کسی خاص بندے کا وہ عمل کار فرما ہے کہ جس بندے سے اس کا رب راضی ہو گیا اور اس کے رب راضی ہونے کی وجہ سے یہ عمل اس کا باقی لوگوں کے لیے عبادات قرار پایا۔ آج 1440 ہجری رمضان المبارک کا یہ عظیم الشان مہینہ غالباً آج اسلام میں رمضان المبارک کو آئے ہوئے 1440 سال ہو چکے ہیں، ان 1440 سالہ واقعات کو ان رمضان المبارک میں 1440 سالہ ہجری کا جو رمضان ہمارے اندر جلوہ فگن ہے، جب اسلام کے اول رمضان سے لے کر آج تک کے رمضان المبارک کے اندر جتنے واقعات اسلام کے اعتبار سے رونما ہوئے ہیں، ان سارے واقعات کو جب انسان لکھنا شروع کرے گا ایک مصنف تو اس کے لیے بہت سارے دفتر چاہیے، اس کے لیے بہت ساری کتابیں چاہیے۔ جب مورخین اسلام کے رمضان المبارک کے واقعات کو قلم بند کرنا چاہے گا تو اس کے لیے بھی بہت ساری کتابیں تاریخ چاہیے، اور اسی طریقے سے جب مذہب اسلام میں رونما ہونے والے 1440 سالہ رمضان المبارک کے واقعات کو ایک مقرر یا ایک وائز یا ایک عالم دین بیان کرنا چاہے گا تو اس کی ساری زندگی جو ہے وہ ان تمام واقعات کے اندر، ان تمام واقعات کو بیان کرنے میں ختم ہو سکتی ہے، مگر اسلام کے اندر آیا ہوا یہ 1440 سالہ رمضان المبارک اپنے اندر بہت سارے وہ عظیم الشان واقعات، بہت ساری وہ ایسی یادیں، بہت ساری وہ ایسی مثالیں چھوڑ کر دنیا والوں کے لیے گیا ہے کہ جس کو کما اب کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے، ہم اپنے دل کو بیدار کرنے کے لیے چند ایک ایسے واقعات کی طرف اپنے ذہن کو لے جاتے ہیں، چند ایک ایسے اسلامی واقعات کو اپنے سکرین کے سامنے لاتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ماضی کی طرف ذرا ہم دوڑ کر جائیں کہ ایک وہ وقت ہے کہ جب تاجدار انبیاء حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غار حرا کے اندر ہیں، مکہ مکرمہ سے دور ہیں، نہ زمین کے اوپر ہیں بلکہ پہاڑ کی چوٹی پر ہیں، اور اپنی اس جبین مقدس کو اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں سجدے کی حالت میں رہ کر اس شان عبودیت کے ساتھ، اس شان بندگی کے ساتھ رب تبارک و تعالی کی عبادت کے اندر مصروف ہیں تو پروردگار کائنات کی جانب سے ندا آتی ہے، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ پڑھیے اس پروردگار کائنات کے نام سے کہ جس نے انسان کو پیدا کیا، جس نے کائنات کو تخلیق کیا۔ یہ رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم غار حرا کے اندر
اپنی عبادت کے اندر مصروف ہیں، وہ وقت کون سا ہے، آیا وہ دن ہے یا رات ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن نشاندہی کر رہا ہے کہ جب تمہارے پاس رب العالمین کی یہ کتاب آئی ہے جس میں اللہ نے فرما دیا اقرأ بسم ربک الذی خلق، وہ دن کا وقت نہیں ہے بلکہ وہ رات کا عظیم الشان لمحہ ہے، وہ رات کا برکت والا وقت ہے کہ وہ رات کے برکت والے وقت کے ساتھ ساتھ وہ مہینہ جو ہے رمضان المبارک کا ہے۔ میرے نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم دن میں روزے سے ہیں اور رات میں اپنے رب کو منانے کے لیے اپنی پیشانی جبین کو، اپنی جبین ناز کو سجدے میں رکھے ہوئے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی جانب سے بذریعہ جبریل امین یہ پیغام آتا ہے کہ اپنے رب کے نام سے پڑھیے کہ تمہارا رب جو ہے ساری کائنات کو تخلیق کرنے والا ہے۔ اب اس رمضان المبارک نے اولاً تو ہمیں لیلۃ القدر دے دی، سارے مسئلے یہاں سے حل ہو گئے کہ رمضان المبارک نے دن میں میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزے سے ہیں اور رات جو ہے لیلۃ القدر کی ہے، قرآن کریم آ رہا ہے اور اللہ فرما رہا ہے کہ میرے حبیب اپنے رب کے نام سے پڑھیے، تو گویا کہ مسئلہ یہاں سے حل ہو گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو کتاب آسمان سے بذریعہ جبریل امین آئی یہ لیلۃ القدر کی رات میں آئی، اور اسی طریقے سے مہینہ جو تھا وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ اور آگے چلتے ہیں کہ اس رمضان المبارک نے ہمیں قرآن پاک جیسی عظیم الشان کتاب عطا فرمائی، اور اس رمضان المبارک نے ہمیں لیلۃ القدر جیسی عظیم الشان رات عطا فرمائی، اور تھوڑا سا آگے چلتے ہیں کہ اس رمضان المبارک نے ہمیں غزوہ بدر اور فتح مکہ کا عظیم الشان دن عطا فرمایا، تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں اس رمضان المبارک نے ہمیں شہادت حضرت مولا کائنات علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ المناک واقعہ عطا فرمایا، اور تھوڑا سا آگے چلتے ہیں اسی رمضان المبارک نے ہمیں حضرت ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اور باقی امہات المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا یوم وصال عطا فرمایا۔ یہ مختصر سے وہ واقعات ہیں کہ اس رمضان نے قرآن بھی دیا، لیلۃ القدر بھی دی، فتح مکہ کی خوشخبری بھی سنائی، جنگ بدر کا عظیم دن بھی عطا فرمایا، حضرت علی المرتضیٰ کی شہادت بھی عطا فرمائی، حضرت ام المومنین خدیجۃ الکبریٰ کا وصال بھی عطا فرمایا، حضرت فاطمۃ الزہرا کا وصال بھی عطا فرمایا، حضرت صفیہ کا وصال بھی عطا فرمایا۔ اب یہ سارے کے سارے واقعات جب انسان اپنے ذہن میں، اپنے دل میں، اپنے من میں اتار کر جب ان کو گہرائی سے دیکھتا ہے کہ پروردگار کائنات کے وہ عظیم الشان بندے کہ آج 1440 سالہ ہجری کا رمضان المبارک مجھے اور آپ کو نصیب ہوا، میں اور آپ اس کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے کہ ام المومنین حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا آج سے 1440 سالہ پہلے رمضان المبارک کے اندر وصال فرما چکی ہے، اس دنیا سے تشریف لے گئی ہے، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آج سے 1440 سالہ رمضان المبارک کی تاریخ میں اس دنیا سے تشریف لے گئی ہے، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ آج سے 1440 سالہ رمضان المبارک کی تاریخ میں اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں، آج سے 1440 سالہ پہلے جنگ بدر کا وہ عظیم الشان واقعہ پیش آیا ہے، فتح مکہ کا وہ عظیم الشان دن نصیب ہوا ہے، اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ان کا ذکر آج بھی ہمارے پاس موجود ہے، آج بھی وہ ہمارے یہاں زندہ ہیں، آج بھی وہ ہمارے پاس اسی طریقے سے تاریخ دانوں کی کتابوں کے اندر ان کے نام پاک جو ہیں وہ زینت بنے ہوئے ہیں، اور تاریخ دانوں نے تاریخیں لکھ ڈالی، سیرت نگاروں نے سیرتیں لکھ ڈالی، مگر ان کے نام پاک اور ان کا ذکر آج بھی ہمارے اندر موجود ہے۔
اس انسان کو ایک یہ درس ملتا ہے کہ تھے وہ بھی اللہ کے بندے، تھے وہ بھی اللہ کی بندیاں، تھے وہ بھی اللہ کے دل، تھے وہ بھی اللہ کی راتیں، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ عظیم شان بندے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی چوکھٹ پہ لا کر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے در پر لا کر اس کی رضا کو حاصل کیا، اس کی مرضی کے مطابق زندگی گزاری، اس کے حکم کے مطابق اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کر دیا، تو یہی وجہ ہے آج 1440 سالہ رمضان المبارک یہی پیغام دے رہا ہے کہ وہ اسی طریقے سے زندہ ہیں جس طریقے سے آج سے پہلے وہ اپنی ظاہری حیات میں وہ لوگوں کے درمیان زندہ تھے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اس سے یہ ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ ہماری زندگیاں جو ہیں یہ مختصر ہیں، ہماری زندگیاں جو ہیں یہ مختصر ہیں، اس زندگیوں کو تب ہی کامیابی ملتی ہے، یہ زندگی تب ہی ہم کنارے کامیابی ہوتی ہے کہ جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کریں اور جب ہم اپنے پروردگار کائنات کو راضی کریں گے تو انشاءاللہ المستعان اسی رمضان المبارک کے صدقے میں ہمارے نام بھی اور ہمارے اعمال بھی، ہمارے کردار بھی، ہمارا اٹھنا بیٹھنا بھی، ہمارے اخلاق و اطوار بھی، ہماری عادات بھی اسی طریقے سے زندہ رہیں گی جس طریقے سے رمضان المبارک آج ہمارے پاس 18واں دن اس کا چلا جا رہا ہے اور اس کے بعد عید الفطر کی وہ خوشی آئے گی، جس طریقے سے رمضان المبارک عید الفطر کی خوشی مسلمانوں کے بیچ میں چھوڑ کر چلا جائے گا، جس طریقے سے رمضان المبارک عید الفطر کی مسرتیں، عید الفطر کی شادمانیاں مسلمانان عالم کے بیچ میں چھوڑ کر چلا جائے گا، یہ ایک پیغام اور یہ ایک مثال دی جا رہی ہے مسلمانوں کو کہ اگر تمہارے اعمال بھی اچھے ہوئے، تمہارا کام بھی اچھا ہوا، تمہارا کردار بھی اچھا ہوا، رہنا تو تمہیں دنیا میں نہیں ہے، تم ہمیشہ کے لیے یہاں پر مستقل نہیں آئے ہو، لیکن تمہاری یادیں جو ہیں اسی عید کی طرح رہ جائیں گی، اسی رمضان المبارک کی عید کی طرح، رمضان المبارک کی طرح رہ جائیں گی کہ رمضان المبارک خود تو چلا جائے گا لیکن تمہاری اچھی یادیں جو ہیں یہ دنیا کے رہتے لوگوں کے لیے قائم اور دائم اور ایک مثال اور نمونہ بن جائے گی۔ حاضرین محترم، اسی رمضان المبارک کی وہ واقعات جیسے میں ابھی عرض کر چکا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عظیم الشان اسلامی مذہب کے اندر وہ واقعات بھی رونما ہوئے ہیں، جنگ بدر کو لے لیجئے، چونکہ کل 17 رمضان المبارک کا وہ عظیم الشان دن جسے پوری دنیا اسلام، مسلمانان اسلام جو ہے وہ اسلام کی اس پہلی جنگ عظیم کے نام سے یاد کرتے ہیں جسے کائنات عالم میں جنگ بدر کے نام سے جانا جاتا۔ جنگ بدر کب ہوئی؟ جنگ بدر کے وقت مسلمانوں کی کیفیت کیا تھی؟ مسلمانوں کے پاس کس طریقے کا اسلحہ تھا؟ مسلمانوں کے پاس کون سی قوت تھی؟ اس کے اوپر تھوڑی سی مختصر روشنی ڈال کر اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں۔ میرے محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، بے شک پروردگار کائنات نے تمہاری مدد کی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری مدد کی بدر کے میدان میں، وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، حالانکہ تمہاری تعداد جو تھی وہ کم تھی۔ میرے محترم دوستو اور بزرگو، ایک انسان جب کسی بھی میدان میں اترتا ہے اس کے پاس بظاہراً طاقت بھی ہو، مادی قوت بھی ہو، اپنے پاس اسلحہ بھی ہو، اپنے پاس پوری جوش و خروش کے ساتھ اس کے پاس تیاری بھی ہو، مگر جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اس کے شامل حال نہیں ہوتی ہے تب تک کہ اسے کامیابی ملنا جو ہے یہ ناممکن ہوتی ہے۔ جب تک اس انسان کو نصرت خداوندی اس کے شامل حال نہ ہو تب تک اس انسان کے لیے کامیابی سے ہمکنار ہونا جو ہے یہ ناممکن ہے، یہ امپاسیبل ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری مدد فرمائی، کہاں مدد فرمائی؟ بِبَدْرٍ، بدر کے میدان میں، وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور مسلمانوں تمہاری تعداد کم تھی۔
یہ اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا. اب مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی اور بدر کہاں پر واقع ہے؟ بدر اصل میں ایک کنویں کا نام ہے، ایک کنویں کا نام بدر ہے، اور یہ مدینہ المنورہ کے اندر، مدینہ منورہ سے غالباً 80 میل کے فاصلے پر دور ہے. اور اب وہاں بدر کے کنویں کے ارد گرد اب لوگوں نے جب مکانات بنانا شروع کیے، بسنا شروع کیا اور آبادی بڑھ گئی، تو اس سارے علاقے کو بدر کے نام سے جانا جاتا ہے. اور اسی کنویں کے پاس، اسی علاقے میں، اسی بستی میں، اس وقت کے اعتبار سے میدان میں، وہاں اسلام اور کفر کا پہلا معرکہ، پہلی جنگ عظیم جو ہے یہ رونما ہوئی. اور جب اسلام اور کفر کی پہلی جنگ عظیم اور رونما ہوئی تو میرا پروردگار ارشاد فرماتا ہے، وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، اور مسلمانوں تمہاری تعداد اس وقت کم تھی، تم مقدار کے اعتبار سے تھوڑے تھے. اگر تمہارے پاس ظاہراً سامان کی قلت تھی لیکن تمہارے پاس ایمان کی قوت ضرور تھی، اگر تمہارے پاس تلوار اور نیزے نہیں تھے مگر تمہارے پاس رسول مختار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حکم اور ان کی فرما برداری کی طاقت ضرور تھی، اگر تمہارے پاس بظاہراً اونٹ نہیں تھے، اگر تمہارے پاس بظاہراً گھوڑے نہیں تھے مگر رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حکم پر اپنی جانیں قربان کرنے کا جذبہ ضرور تھا. میرے دوستو اور بزرگو، اللہ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ، حالانکہ تمہاری تعداد جو ہے یہ غیر مسلموں اور مشرکین کے مقابلے میں بالکل کم تھی. اب مدد اللہ کی ہوئی، وہ کس طریقے سے مدد ہوئی؟ علماء کرام، مؤرخین اور مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ میدان بدر کے اندر مسلمانوں کی تعداد جو ہے وہ صرف 313 تھی. ہم ان واقعات کو پڑھتے ہیں، ہم ان واقعات کو سنتے ہیں، ہمیں جذبہ ایمانی بیدار ہوتا ہے. ہم مسلمانان صالحین، سلف صالحین کے واقعات کو اور ان کے طریقے کو اور ان کی فالو، جس طریقے سے انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے پیروی کی، ان طریقوں کو سنتے ہیں، ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمان سننے کے بعد ان طریقوں کو اپنانے کا من نہیں بناتا ہے، ان طریقوں کو اپنانے کا جذبہ نہیں پیدا کرتا ہے. میرا پروردگار ارشاد فرماتا ہے کہ تمہاری تعداد کم تھی. علماء کرام لکھتے ہیں اور احادیث کی کتابوں میں بھی آتا ہے کہ مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی اور اس کے مقابلے میں کفار اور مشرکین کی تعداد 950 سے لے کر 1000 کے درمیان تھی. مگر پھر میرا پروردگار ارشاد فرماتا ہے، وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ، اے مسلمانوں اللہ نے تمہاری مدد کی. مسلمانوں کے پاس مال و اسباب کی کمی تھی، صرف 2 گھوڑے تھے مسلمانوں کے پاس، مسلمانوں کی تعداد 313 جن کا سامان جمع 2 گھوڑے. مسلمان روزے کی حالت میں ہیں، رمضان المبارک کا مہینہ چل رہا ہے، جمعہ المبارک کا عظیم الشان دن ہے، مسلمانوں کے پاس 2 گھوڑے ہیں، 70 اونٹ ہیں، 6 زرہ ہیں اور کچھ تلواریں ہیں. اس کے مقابلے میں جب کفار و مشرکین کی تعداد کو دیکھا جاتا ہے تو کفار و مشرکین کی تعداد کے مقابلے میں آتا ہے 950 سے لے کر 1000 تک ان کی تعداد تھی، جن کے پاس 700 گھوڑے تھے اور کثیر تعداد میں اونٹ تھے، اور باقی اسلحہ جو ہے اس کی تو کوئی بات ہی نہیں تھی، اور کھانے اور پینے کا معقول اچھے طریقے سے انتظام تھا. پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ان کا سامان ایک طرف، ان کے گھوڑے اور ان کے اونٹ ایک طرف، ان کی زرہ اور ان کی تلواریں ایک طرف، ان کو اپنے ظاہری سامان پر نظر تھی. اور اگر مسلمانوں تمہیں نظر تھی، تمہیں اپنی ایمانی قوت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد اور اس کی نصرت پر نظر تھی. اور قرآن فرماتا ہے کہ اگر انسان، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا کہ رب نے تمہاری مدد کی جنگ بدر میں تمہاری کم تعداد ہونے کے باوجود، اب یہ مدد خدا کس طریقے سے ہوئی؟
وہ مسلمان تعداد کے اعتبار سے تھوڑے تھے لیکن ایمان کے اعتبار سے وہ پختہ تھے، ایمان ان کا کھوکھلا نہیں تھا، ایمان کے اعتبار سے وہ مضبوط تھے، ایمان ان کا مستحکم تھا۔ وہ اپنے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اور خدا کے حکم پر اپنی گردنیں پیش کرنے کے لیے میدان جہاد میں نکلے تھے۔ میرے دوست اور بزرگو، اللہ تبارک و تعالی نے کس طریقے سے مدد کی؟ اللہ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے، اذ یریکموہم اذ التقیتم فی اعینکم قلیلا ویقللکم فی اعینہم، کہ جب عین لڑائی کا موقع شروع ہوا، جب لڑائی اپنے زور و شور پر تھی، تو اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کو کافروں کی نظروں میں زیادہ تعداد میں دے پایا۔ مسلمان تعداد کے اعتبار سے تھوڑے ہیں مگر میرا پروردگار ارشاد فرماتا ہے، ایمان ان کا مستحکم اور مضبوط ہے۔ اللہ فرماتا ہے، جب لڑائی کا میدان گرم ہے، لڑائی کا بازار گرم ہے، اس وقت مدد خدا اس طریقے سے آتی ہے کہ مسلمان اگر تعداد کے اعتبار سے کم ہیں لیکن رب العالمین نے کفار کی ان آنکھوں کے سامنے مسلمانوں کو زیادہ کر کے دکھا دیا، مسلمانوں کو دگنا کر کے دکھا دیا۔ اور دوسری مدد مسلمانوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے سے کی کہ رب العالمین نے کفار کی تعداد کو مسلمانوں کی نظروں میں تھوڑا کر کے دکھایا۔ یعنی مسلمان اگر تعداد کے اعتبار سے کم تھے، یہ کفار کی نظروں میں زیادہ دکھنے لگے۔ اس دکھنے کی وجہ سے کفار کے اوپر ایک وہ پریشر پڑ گیا، ایک وہ ہیبت، ایک وہ جنگ اور خوف محسوس ہونے لگا کہ یہ مسلمان ہمیں گاجر اور مولی کی طرح کاٹ کر کھا جائیں گے، یہ ہمیں نہیں چھوڑیں گے۔ گویا کہ اللہ کی مدد ایک اس طریقے سے آئی کہ رب العالمین نے مسلمانوں کی تعداد کو کافروں کی آنکھوں میں دگنا کر کے دکھایا اور کافروں کی تعداد کو مسلمانوں کی آنکھوں میں کم کر کے دکھایا۔ مسلمانوں کی تعداد 313 ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے دوسری تیسری مدد اس طریقے سے فرمائی کہ اللہ تبارک و تعالی سورۃ الانفال کے اندر ارشاد فرماتا ہے، اذ تستغیثون، اے مسلمانوں جب تم استغاثہ کر رہے تھے، جب تم مدد چاہ رہے تھے اللہ تبارک و تعالی سے، رب فرماتا ہے فاستجاب لکم، تم مجھے پکار رہے ہو، میں تمہارا جواب دے رہا ہوں، میں تمہاری سن رہا ہوں، کس طریقے سے سن رہا ہوں، انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین، کہ میں 1000 میں فرشتوں کے ذریعے سے تمہاری مدد کروں گا۔ عین لڑائی کا موقع جب آ گیا، کفار اور مسلمانوں کے درمیان اسلام کی عظیم جنگ رونما ہو رہی ہے، تو پروردگار کائنات نے مسلمانوں کو بظاہر جو تعداد کے اعتبار سے کم تھے، اپنے نورانی فرشتوں کو بھیج کر ان کی وہ مدد اور وہ نصرت عطا فرما دی کہ پروردگار کائنات نے تین طریقے سے مسلمانوں کی مدد کی، مسلمانوں کو کفار کی نظروں میں زیادہ کر کے دکھایا اور کفار کو مسلمانوں کی نظروں میں کم کر کے دکھایا، اور اسی طریقے سے فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی مسلمانوں کی۔ اب جب مسلمانوں اور کفار کے درمیان لڑائی شروع ہو جا رہی ہے، لڑائی کا پیغام آ گیا، ایک طرف کفار اور مشرکین کا 1000 کا لشکر جرار بڑی شان اور شوکت کے ساتھ نکلا ہوا ہے، ادھر بیسر و سامانی کے عالم میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی جماعت، آقا کائنات اپنے غلاموں کے اندر اعلان فرما رہے ہیں، اے میرے غلاموں جہاد کے لیے نکلنا ہے، سارے سامان، سارے مسلمان بے سر و سامانی کے عالم میں رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو گلے سے لگاتے ہوئے نکلتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم حاضر ہیں، آقا کریم اپنے غلاموں کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں، تمام مسلمان جو صرف 313 کی تعداد میں تھے رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا حکم ہو اور آپ کا فرمان جاری ہو، ہم اپنی گردنیں جو ہیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ محترم متولی صاحب آپ حضرات کے سامنے مسجد شریف کے سلسلے میں آ رہے ہیں، آپ ان کی بھرپور معاونت کریں کہ پروردگار کائنات ہمیں جنت کے اندر وہ محلات
اس جیسے محلات اگر ہم اس مسجد کی اس طریقے سے مدد کریں گے کہ کتنی عالی شان اور خوبصورت مسجد کے اندر ہم اپنے گناہوں کی مغفرت کے لیے یہاں پر جمع ہو کر آئے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کرے ہمارے سب کے گناہوں کو معافی ملے اور ہم سب کی دنیا و آخرت بہتر ہو, اور اس جیسے اس سے بھی عظیم و شان محلات ہمارا پروردگار کائنات ہمیں جنت میں عطا فرمائے. اور ساتھ ہی میں گزارش کرنا چاہوں گا آپ حضرات سے, کیونکہ دارالعلوم المصطفیٰ آپ حضرات کی نظروں کے سامنے ہے, صدقۃ الفطر کی رقم بھی دارالعلوم المصطفیٰ کے اندر دیجئے اور باقی معاونت سے بھی اس ادارے کو مالا مال کیجئے. اور ساتھ ہی ادھر گوئی پورہ سے رمضانہ کالنی سے ایک مسجد نو کی تعمیر کے سلسلے میں کچھ افراد یہاں پر آئے ہوئے ہیں بڑی امید اور توقع لے کر. آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ نکلتے ٹائم وہ دونوں دروازوں کے اوپر بیٹھے ہوئے گے, آپ تمامی حضرات ان کی بھی بھرپور جھولیوں کو بھریے کہ پروردگار کائنات کی بارگاہ میں رمضان المبارک میں جتنی بھی خیرات کریں گے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس کا دوگنا ثواب عطا فرمائے گا. اور بہت سارے احباب آئے ہیں, یہ جگر پورہ سے آئے ہوئے ہیں دارالعلوم امام اعظم کے سلسلے میں, ان کی بھی بھرپور مدد کیجیے گا کہ پروردگار کائنات جس طریقے سے رب العالمین نے جنگ بدر میں ان کمزور اور بے سہارا اور سامان نہ ہونے کی وجہ سے مسلمانوں کی اپنی مدد فرمائی تھی, آج ہمارے پاس سب کچھ وافر مقدار میں ہے. اگر آج ہمارے پاس کسی چیز کی کمی ہے تو برا نہ مانیے گا, ہمارے پاس ایمان کی کمزوری ہے. جس ایمان کی کمزوری کی وجہ سے ہم پر اغیار اس طریقے سے مسلط ہے کہ ہم اپنے سر کو اونچا کر ہی نہیں سکتے ہیں. زمانے کے طوفان الگ ہمیں ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور باقی طوفانوں کا, ہر کسی طوفان کا, چاہے وہ شیطان کا طوفان ہو, چاہے وہ کسی بھی قسم کا طوفان ہو, ہر طوفان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے پیچھے سارے کا مقصد ہمارا اپنا ہے کہ ہمارے ایمان مستحکم ہو جائیں, ہمارے ایمان مضبوط ہو جائیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دروازہ وہی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت وہی ہے, وہ اول سے بھی تھا اور آج بھی ہے اور آخر تک رہے گا, اس کی ذات کو کوئی فنا نہیں ہے, وہ آج بھی اسی طریقے سے ہماری مدد اور ہماری نصرت کر سکتا ہے. غرض یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کی برساتیں برساتا ہے. جس طریقے سے علامہ اقبال علیہ الرحمہ نے فرمایا, ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے, کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. اللہ کی رحمت تو ہمیں پکار پکار کر کہہ رہی ہے, اے میرے بندو تم مجھ سے اپنی مغفرت چاہو, مجھ سے اپنی بخشش چاہو, مجھ سے کیا مانگتے ہو, تمہیں میں نے رمضان عطا فرما دیا, اس رمضان میں اپنے آپ کو مالا مال کر لو. لیکن ایک ہم ہیں کہ اس کی رحمت سے دور بھاگتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے اندر نہ رمضان المبارک کو پہچاننے کا ڈنگ ہے, نہ رمضان المبارک کو ادب اور احترام کا سلیقہ ہے. اللہ کرے ہمارے اندر یہ سارے باتیں آ جائے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مغفرت اور بخشش اور عذاب جہنم سے آزادی کا پروانہ عطا فرما دے. تو میرے دوستو, میرے بزرگوں میں عرض کر رہا تھا, جب رسول تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں, بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے, کفار اور مشرکین کا لشکر جرار بڑے نازک طریقے سے مسلمانوں کو صفایا کرنے کے لیے آ رہا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ, جو آپ کا حکم ہو, جس طریقے سے رب العالمین کا آرڈر ہو, ہم تن برضا ہے, ہم اپنا سر اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے حاضر ہیں. ہم موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح